السلام علیکم ہن اساں جلے ہاں مجلس پر اج چوتھا مرم ہے تے اساں اوتھے تھوڑا بہت تساں نال شیئر کرساں تے کچھ بندے نیاز نے بارے وچ وی بڑی عجیب جے انہاں نے کوسچن ہونے نا تے نیاز نے بارے وچ وی تساں کی دساں کہ کتنے اساں باوضو ہوئی کہ تے بڑے ریسپیکٹ نال تے باوضو ہوئی کہ اساں نیاز بنانے ہاں بڑے ریسپیکٹ نال بڑے پیار نال جڑی بھی کوئی چیز کرنے ہاں اس دوران مجلس کرانے ہاں کچھ بھی کرنے ہاں تے اپنی بہت ہی پیار نال اس کی کرانے ہاں بڑا احتیاط کرنے ہاں ہر چیز نی پاکیزہ ہوئی کہ کوئی بندہ اس طرح کوئی ہاتھ نہیں لانا کوئی بچے نہیں ادھر جانے کوئی چیز نہیں کرنے اس طرح بڑے ہی خیال نال اساں کرنے ہاں کیونکہ اے بڑی رسپیکٹ والی مجلس ہونی ہے تے موقع ہونا اس طرح نا یہ تھوڑا بہت اساں شیئر کرساں تے اج چلو کوشش کرساں کہ کسے بندے اور بھی کوئی گل بات کرساں کسے نال تے چلو جلنے ہاں مام کوٹ تے پھر اوتھے تساں نال شیئر کرنے ہاں کہ کیا کچھ ہوئی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام السلام علیکم جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ ایام عزاں ہیں ایام غم ہیں محرم کا مہینہ ہے اور یہ اس میں عظیم ہستی یعنی نبی کے نواسے زہرا کے لال مولائے کائنات کے لفظ دیگر امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے امام حسین السلام سے یہ مہینہ پورا منسوب ہے آقا حسین علیہ السلام روز عاشور عظیم قربانی پیش کرتے ہیں ظاہر ہے کہ اس عظیم قربانی میں امام حسین علیہ السلام یہ کہہ کے خالی انسان کو بانٹ دیا جاتا ہے کہ یہ شیعہ آزاداری کریں یہ شیعوں کے لیے ہے ایسا بالکل نہیں ہے امام حسین علیہ السلام نے جو قربانی پیش کی ہے تو وہ امت مسلمہ اور ولایت جناب امیر اور دیگر تمام احکام شریعت اس کے لیے قربانی جو پیش کی ہے تو امام حسین علیہ السلام کی روش پا اور ان کی یاد میں
ظاہر ہے کہ ہم لوگ عزاداری مناتے ہیں عزاداری کرتے ہیں غم مناتے ہیں تو امت مسلموں کا چاہیے ہے کہ ہر ایک کو ہر کسی فرقے سے تعلق رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ امام حسین علیہ السلام کا غم منائے امام حسین السلام کی عزاداری کرے اس کا کوئی تعلق یہ نہیں کہ ہم شیعہ ہیں تو شیعہ ہی کریں اہل سنت ہیں تو اہل سنت کریں نہیں جو بھی کلمہ گو ہے سب نبی کو مانتے ہیں تو سب یہی سوچ کے عزاداری کرنا چاہیے ہے کہ نبی کے نواسے کی شہادت کے ایام ہیں نبی کے نواسے کے غم کی تاریخ بسم الله الرحمن الرحيم عظم الله اجوركم بذكرى شهاده مولانا ابي عبد الله الحسين اليوم كنا في حسينيه مشن واجتمعنا مع الاخوه العزاء في هذه الحسينيه لاقامه ماتم ابي عبد الله الحسين الحسين خالد ذكرى الحسين خالده في قلوبنا عظم الله اجوركم في ذكرى شهاده ابي عبد الله الحسين واصحابه واهل بيته I'm very good to be a right very good friend to see. Apu Basal Bin Chue, next to this Charles Asli.
مجلس پر اساں ہویا ہاں واپس گھر آئے ہاں نیاز آندی ہے او کھان گئے ہاں تے انشاءاللہ کل پھر نئی ویڈیو تساں نال شیئر کرساں تے تب تک خدا حافظ